السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما، والحمد لله على كل حال. محترم معزز بزرگان دین، نوجوانان اسلام، ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں، سب سے پہلے شکر ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا دو باتوں پر. پہلی بات، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں دوبارہ اس مبارک مہینے کو پانے کی توفیق عطا فرمائی ہے، اور دوسری بات، اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے مسلسل 15 سال کے قریب قریب اس کی کتاب کی تفسیر کرنے کی اللہ نے مجھے توفیق دی ہے. جو بھی ہم نے حق کہا ہے اللہ اسے قبول کرے، جو ہم سے کوتاہی ہوئی ہے اللہ اسے معاف فرمائے. میرے معزز دوستوں، پہلا پارہ کئی مرتبہ میں نے چونکہ اس کی تفسیر کی ہے، باتوں میں تکرار ہوتی ہے، کئی باتیں اس میں سے ریپیٹ ہو جاتی ہیں، اس لیے کہ کئی مرتبہ میں نے یہ چیزیں آپ کے سامنے بیان کی ہیں. اس لیے پہلے پارے کے اندر دو سورتیں، پہلی سورت سورۃ الفاتحہ اور دوسری سورت سورۃ بقرہ کی 140 پر ایک آیت ہے، اور مزید ایک آیت حافظ صاحب نے دوسرے پارے سے بھی پڑھی ہے سیقول کی. کل ملا کر آج میں کہوں 140 پر ایک آیتیں پہلے پارے کے اندر موجود ہیں. میں نے پارے کی ایک آیت بھی پڑھی ہے، الف لام میم ذلک الکتاب لا ریب فیہ ہدی للمتقین. ترجمہ اردو زبان میں یہ ہے، الف لام میم اللہ ہی اس کا معنی جانتا ہے، ذلک الکتاب یہ ایک ایسی کتاب ہے، لا ریب فیہ جس میں کوئی شک نہیں ہے، کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے. ہدی للمتقین یہ متقیوں کے لیے ہدایت ہے. قبل اس کے کہ میں اس کی کچھ تشریح تفصیل آپ کے سامنے کہوں، ایک مرتبہ مضامین تمہارے سامنے بتا دیتا ہوں. کیا کیا مضامین آج مجھے آپ کے سامنے کہنے ہیں، اس میں سے کچھ اہم آپ کے سامنے انشاءاللہ کہیں گے. پہلی چیز، اعوذ باللہ کے بارے میں کچھ باتیں میں کہنا چاہتا ہوں. میں نے پہلے بھی کہا، میں آج دوبارہ انشاءاللہ اس کے بارے میں دو باتیں کہوں گا. بسم اللہ کے لفظ پر دو باتیں مجھے آپ کے سامنے کہنی ہے. سورۃ الفاتحہ، اس میں خاص طور پر صراط مستقیم جس کی ہم دعا مانگتے ہیں، اہدنا الصراط المستقیم، صراط مستقیم کس کو بولتے ہیں، مجھے دو باتیں اس کے بارے میں آپ کو کہنی ہیں. سورہ بقرہ، اس کی چھوٹی سی فضیلت جو نبی نے بیان فرمائی ہے، ایک آدھ حدیث آپ کے سامنے بیان کرنی ہے. ہدایت پر کون ہے، کامیابی پر کون ہے، کسے اللہ نے ہدایت بخشی ہے اور کون کامیابی پر ہے، پانچ باتیں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ذکر کی ہیں. جس مسلمان میں یہ پانچ باتیں پائی جاتی ہیں وہ سینہ ٹھوک کے بول سکتا ہے اللہ کی ہدایت پر میں ہوں الحمدللہ. یہ قرآن مجید میں آج کی نماز تراویح کا حصہ ہے. کفار کا ذکر ہے، منافقین کا ذکر ہے، اسی طریقے سے اللہ کی عبادت کیوں آدمی کرتا ہے تقوی پانے کے لیے، اس کا ذکر ہے. قرآن مجید اللہ کا معجزہ ہے. اگر کسی کو ڈاؤٹ ہے قرآن مجید اللہ کا کلام نہیں ہے، تو پھر قرآن جیسا کلام لا کر کے دکھا دے. یہ قرآن مجید کی آیت آج کے نماز تراویح کا حصہ ہے. حق کو بیان کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ کوئی بھی مثال بیان کر سکتا ہے، چھوٹی سی چھوٹی مثال بیان کرنے میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کو شرم نہیں آتی ہے. قرآن مجید میں آج نماز تراویح کے اندر یہ بیان کیا گیا ہے. ایک انسان ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے، دنیا میں ہوتا ہے، برزخ میں ہوتا ہے، اور آخرت میں، یہ چار زندگیاں آج کی نماز تراویح میں بتائی گئی ہے. آدم کو اللہ نے پیدا کیا، تخلیق آدم، تعلیم آدم، آدم کو اللہ نے علم سکھایا، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرشتوں کو سجدہ کرنے کا حکم دیا، تعظیم آدم، آدم کو جو عزت ملی، تعظیم ملی، اس کا ذکر، پھر تربیت آدم،
آدم کی تربیت اللہ نے کیسے فرمائی، یہ چاروں چیزیں، پھر آدم سے غلطی کا ہونا، پھر توبہ کا کرنا، یہ ساری باتیں الحمدللہ آج کی نماز تراویح میں ہے. تین بار بنو اسرائیل کا ذکر ہے، آپ نے اگر غور کیا ہے تو آپ نے سنا ہوگا، یا بنی اسرائیل، یا بنی اسرائیل، یا بنی اسرائیل. بنو اسرائیل آج کے جو یہودی حضرات ہیں، جی ہاں، ان کو بنی اسرائیل کہا جاتا ہے. 70 آیتیں تقریباً، 140 پر ایک آیتوں میں آدھا پارا تقریباً، 70 آیتیں آج کی نماز تراویح میں یہودیوں کے بارے میں ہیں، ان کی حرکتوں کے بارے میں ہیں. آدمی کا دل سخت ہوتا ہے، پتھر بھی کمزور ہو جاتا ہے، پتھر سے زیادہ سخت ہوتا ہے. آج کی نماز تراویح کے اندر سبحان اللہ وہ آیت ہے. جادو کسے بولتے ہیں؟ سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ، ہاروت اور ماروت دو فرشتوں کا تذکرہ آج کی نماز تراویح کا حصہ ہے. مسجدوں کے اندر جو آدمی روکتے ہیں، مسجدوں میں خرابی پیدا کرتے ہیں، ان کی سزا کیا ہے؟ آج کی نماز تراویح کا حصہ ہے. اسی طریقے سے قرآن مجید کا حق کیا ہے؟ سبحان اللہ، قرآن مجید کا حق کیا ہے؟ 120 پر ایکویں آیت میں آج کی نماز تراویح میں ہے. ابراہیم اور اسماعیل کا ذکر ہے اور ان کی چار دعائیں موجود ہیں. صحابہ کا طریقہ یہی راہ نجات ہے، اس پر پارا ختم ہوتا ہے. میں نے مختصر تمہارے سامنے کہا ہے، اس میں جتنا ممکن ہے اس مختصر سے وقت کے اندر اتنی باتیں ہم کہہ کر اپنی بات انشاءاللہ پائے تکمیل کو لے کر جائیں گے. سب سے پہلی چیز، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، من حمزہ ونفخہ ونفثہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس پر کچھ باتیں مجھے آپ بھائیوں کے سامنے بیان کرنی ہے، اس مقصد کے ساتھ کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے، اللہ آپ کو اور امت کے ہر آدمی کو اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اردو میں اس کا معنی ہے، پناہ مانگتا ہوں میں اللہ تبارک و تعالی کی اس شیطان سے جو مردود ہے، جو دھتکار دیا گیا ہے، اللہ کے دربار سے نکال دیا گیا ہے. اعوذ باللہ، سبحان اللہ. کئی مرتبہ قرآن مجید پڑھنے سے پہلے میں نے کئی بار کہا ہے، خود قرآن مجید میں موجود ہے، اذا قرأت القرآن فاستعذ باللہ من الشیطان الرجیم. جب قرآن ہم پڑھتے ہیں، سبحان اللہ، جب قرآن ہم پڑھتے ہیں، دنیا میں واحد اکیلی کتاب ہے جس سے پہلے اعوذ باللہ کا حکم ہمیں دیا گیا ہے. اعوذ باللہ سے قرآن مجید شروع کرنا ہے. اس کے علاوہ حدیث بھی نہیں ہے، حدیث بھی نہیں ہے، صحیح بخاری بھی نہیں، صحیح مسلم بھی نہیں. آپ جو بھی کتاب پڑھیں گے بسم اللہ بول کر پڑھیں گے. قرآن ایک واحد اکیلی کتاب ہے جس سے پہلے آپ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھیں گے. ابھی آپ نے نماز تہجد پڑھی، نماز تراویح پڑھی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب یہ نماز کے لیے کھڑے ہوتے تھے، حدیث میں پڑھتا ہوں، صحیح ابو داؤد 701 حدیث کا نمبر، صحیح ابن ماجہ 650 پر 5 حدیث کا نمبر، اللہ کے نبی جب اس نماز کے لیے کھڑے ہوتے تھے، ابو سعید خدری کہتے ہیں جب رات میں اللہ کے نبی قیام فرماتے، سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ، یہ نبی پڑھتے. پہلا ہاتھ باندھنے کے بعد اللہ اکبر، ہاتھ باندھنے کے بعد سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ غیرک. سبحان اللہ، پاک ہے اللہ تبارک و تعالیٰ تیری ذات، وہ بحمدک اور ساری تعریف تیرے لیے ہے، وہ تبارک اسمک تیرا نام بڑا بابرکت ہے، تیرا نام بڑا بابرکت ہے، وہ تعالی جدک سبحان اللہ اور تیری بزرگی بہت بڑی ہے، ولا الہ غیرک تیرے سوا کوئی معبود برحق نہیں ہے، ولا الہ. اس کے بعد لا الہ الا اللہ تین بار پڑھتے، اس دعا کے بعد لا الہ الا اللہ تین بار پڑھتے. پھر تیسری چیز یہ ضرور پڑھتے، اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم من حمزہ ونفخہ ونفثہ، صحیح ابو داؤد، شیخ البانی کی صحت کے ساتھ صحیح ابو داؤد، حدیث نمبر 701. تین چیزیں پڑھنے کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سورہ فاتحہ شروع کرتے تھے، تین چیزیں پڑھنے کے بعد. اور تیسری چیز ہوتی تھی، قرآن شروع کر رہے ہیں، سورہ فاتحہ شروع کر رہے ہیں، آپ قرآن سے پہلے اللہ کے نبی نے یہ پڑھا ہے، اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم من حمزہ ونفخہ ونفثہ. سوال نہیں کروں گا، سوال نہیں کروں گا، ترجمہ میں خود بتاؤں گا تمہارے سامنے، آپ ذہن میں بٹھا لیجئے. اللہ کے نبی کی حدیث میں نے نمبر کے ساتھ کہا، دو کتابوں میں حدیث میں نے کہی ہے، اعوذ باللہ اللہ تیری پناہ میں آتا ہوں، السمیع اللہ وہ اللہ جو سننے والا ہے، علم رکھنے والا ہے، من الشیطان الرجیم اس شیطان سے جو مردود ہے، تین چیزوں سے اللہ مجھے تو پناہ عطا فرما، شیطان کی تین چیزوں سے تو مجھے پناہ عطا فرما. پہلی چیز ہے حمزہ، دوسری چیز ہے نفخہ، اور تیسری چیز ہے نفثہ.
پہلی چیز حمز ہی، دوسری چیز نفخ ہی، تیسری چیز نفتی ہی، نفتی ہی. یہ کیا ہے؟ یہ تین کا معنی کیا ہے؟ حمز کسے کہتے ہیں، نفخ کسے کہتے ہیں، نفت کسے کہتے ہیں؟ جی ہاں، یہ نفخ اور نفس میں دور سے سننے والے لوگ شاید ذرا کنفیوز ہو جائیں گے. نفخ نون فا خا، نون فا خا، اور نفس نون فا سا، با الف با تا سا، جو سا آتا ہے وہ تھا. نفخ ہی و نفت ہی، اس کا معنی کیا ہے؟ الحمدللہ، اللہ کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں، جو کتابیں ہیں حدیث کی اس میں سے ایک بڑی کتاب ہے ترمیزی. کون سی؟ ترمیزی. اس کے جو سب سے بہترین شارح ہیں، شرح کرنے والے، اس کا ایکسپلینیشن بیان کرنے والے پوری دنیا میں جن کا بڑا نام ہے سبحان اللہ، وہ ہمارے ہندوستانی ہیں. کہاں کے ہیں وہ؟ جسے سعودی عرب کے علماء اکرام سلام مارتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ اس کتاب کی شرح میں یہ دنیا میں نمبر ون آدمی ہے. ترمذی کی شرح اس سے بہتر کسی نے نہیں کی ہے. عبد الرحمن مبارک پوری صاحب، نام عبد الرحمن. ہر چیز میں ہم پیچھے نہیں ہیں، کچھ ایسے بھی کام ہمارے علماء نے کیے ہیں جو ساری دنیا میں مشہور ہیں الحمدللہ، ساری دنیا سلام مارتی. ہاں، یہ خدمت کسی اور نے نہیں کی ہے الحمدللہ. امام بخاری کی شرح ابن حجر عسقلانی نے کی ہے، یہ نمبر ون شرح ہے فتح الباری. امام مسلم کی شرح سبحان اللہ ریاض الصالحین کے مصنف ابو زکریہ النووی نے کی ہے، سبحان اللہ. اسی طریقے سے ترمذی کی بہترین شرح دنیا کے اندر ایک ہندوستانی یو پی کے رہنے والے مبارک پوری صاحب نے کیا ہے، عبد الرحمن مبارک پوری. وہ یہ تین لفظوں کا معنی بیان کرتے ہیں، حمز کسے کہتے ہیں، نفخ کسے کہتے ہیں، اور نفس کسے کہتے ہیں. شیطان کی ان تین چیزوں سے اے اللہ میں تیری پناہ میں آنا چاہتا ہوں، تیری مدد میں آنا چاہتا ہوں. سبحان اللہ، میں ان کا لفظ پڑھ کر سناتا ہوں. عبد الرحمن مبارک پوری صاحب من حمز ہی کہتے اے وسوسیتی ہی. پہلا لفظ کیا ہے؟ حمز کا معنی کیا ہے؟ اے اللہ شیطان کے وسوسوں سے، شیطان کے وسوسوں سے اے اللہ میں تیری پناہ میں آتا ہوں. کیسے کیسے وسوسے ڈال سکتا ہے ذہن کے اندر، دماغ میں کیسے کیسے وسوسے ڈال سکتا ہے؟ یہ دعا ضرور پڑھیے گا، من حمز ہی ضرور، اے اللہ شیطان کے وسوسوں سے. ایک اور ترجمہ جو علامہ ابن کثیر نے کیا ہے سبحان اللہ، شیطان کی دیوانگی سے. اگر شیطان کسی انسان کو لاحق ہو جائے تو وہ انسان دیوانے کی طرح باتیں کرنے لگتا ہے، اے اللہ اس کی دیوانگی سے میں تیری پناہ میں آتا ہوں. حمز کے دو معنی ایک عبد الرحمن مبارک پوری صاحب نے بیان کیا ہے اور ایک علامہ ابن کثیر رحمت اللہ علیہ نے بیان کیا ہے. دوسرا نفقی ہی، کیا لفظ ہے؟ میرے بھائیوں اللہ کے لیے سنو، گھر کے مسئلے حل ہو جائیں گے، زندگی کے مسئلے حل ہو جائیں گے، چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں بڑی طاقت ہے، بڑی طاقت ہے. نفق، نفق کا معنی کیا ہے؟ اے کبری المودی للکفر، شیطان ایسا تکبر انسان کے دل میں ڈالتا ہے، اپنے آپ کو بڑا بنا کے دکھاتا ہے، انسان کو اتنا بڑا بنا دیتا ہے، کبھی کبھی انسان اپنے آپ کو بہت بڑا سمجھ کر کفر تک چلا جاتا ہے. اے اللہ شیطان کے اس تکبرانہ خیال سے اے اللہ میں تیری پناہ میں آتا ہوں، اے اللہ میں تیری پناہ میں آتا ہوں، اس کبر سے میں تیری پناہ میں آتا ہوں. دوسری بات، تیسری وہ نفس ہی، نفس کہتے ہیں پھونکنا، اس کو پھونکنا، اے اللہ شیطان کے جادو سے میں تیری پناہ میں آتا ہوں. تین لفظ نہیں ہیں ہماری زندگی کے لیے، یہ تین حد بندیاں ہیں. ضرور اس دعا کو انشاءاللہ پڑھیے گا. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم من حمزہ ونفخہ ونفثہ. قرآن مجید پڑھتے سے پہلے ہمیں حکم دیا گیا ہے پڑھنے کا، نماز میں دعائے استفتاح کے بعد اعوذ باللہ پڑھنے کا ہمیں حکم دیا گیا ہے. اب ایک چیز، صحیح بخاری حدیث نمبر 6115، صحیح مسلم حدیث نمبر 2610، کئی بار آپ نے یہ حدیث سنی ہے. رمضان اللہ کے فضل و کرم سے شروع ہو چکا ہے، میں آپ سے ایک وعدہ لے کر یہ حدیث بیان کروں گا. اللہ کے نبی نے فرمایا اس موقع پر بھی اعوذ باللہ پڑھو. یہاں ایک اور چیز بتا دوں اس حدیث سے پہلے پہلے، اگر آپ برا خواب دیکھ رہے ہیں، گندا خواب دیکھ رہے ہیں، ڈر کے اٹھ رہے ہیں، تب بھی اللہ کے نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بائیں طرف لیفٹ ہینڈ سائڈ میں تھوک دو اور اعوذ باللہ پڑھو، اعوذ باللہ پڑھو، انشاءاللہ. یاد رکھو جی، انشاءاللہ وہ خواب تمہارا کچھ نہیں بگاڑ پائے گا، کچھ نہیں بگاڑ پائے گا. کبھی بھی برا خواب کسی سے نہیں بولنا،
کبھی بھی برا خواب کسی سے نہیں بولنا، اللہ کے نبی نے فرمایا ہے، اس کو ضائع کر دینا، اسے ختم کر دینا۔ خواب کو ضائع کرنے کا طریقہ یہ ہے، آپ لیفٹ طرف، سنو میرے بچوں، لیفٹ کی طرف تھوکیں گے اور ساتھ میں آپ اعوذ باللہ پڑھیں گے۔ اعوذ باللہ، برا خواب دیکھ رہے ہو، اعوذ باللہ پڑھو۔ اور بالخصوص جو حدیث میں نے کہی آپ کے سامنے، صحیح بخاری 6115، عمل کریں گے جی انشاءاللہ، عہد کیجئے، عہد کیجئے انشاءاللہ، عہد کیجئے۔ کئی نوجوان میرے سامنے، ان کے سسرالی لوگ، رشتہ دار لے کر آتے ہیں، اتنی اچھی داڑیاں ہیں، پڑھے لکھے لوگ ہیں، مگر جب غصہ آتا ہے تو کوئی پکڑ نہیں سکتا ان کو۔ جی حضرت، ان کا غصہ بڑا خراب ہے حضرت، یہ جب غصے میں آتے ہیں تو کانپنے لگتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حدیث بیان فرمائی، 6115 بخاری کی حدیث ہے۔ آپ سبھی لوگوں نے اللہ کے گھر میں بیٹھ کر سبحان اللہ عہد کیا ہے، نبی کی بات پر عمل کریں گے جی، اللہ کے لیے، اللہ کے لیے نبی کی حدیث کے آگے سر جھکائیں گے، ذرا زور سے۔ ہاں، کچھ لوگوں کا کہنا یہ ہے، حضرت مجھے میرے غصے سے ڈر ہے۔ کیا بولتا ہے وہ؟ مجھے میرے غصے سے ڈر ہے۔ جی ہاں، نبی نے فرمایا، بڑی پیاری سی حدیث ہے، سلیمان بن سرد کہتے ہیں، صحابی کا نام ہے رضی اللہ عنہ، استب رجلان عند النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی بیٹھے ہیں، آپ کے سامنے دو آدمی جھگڑا کرنا شروع کر لیے، استب رجلان، ایک دوسرے کو برا بھلا کہنا شروع کر دیے، ونحن عنده جلوس، یہ سلیمان کہتے ہیں صحابی، ہم بیٹھے ہوئے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اطراف، فاحدهما يسب صاحبه، ایک آدمی دوسرے آدمی کو گالی دے رہا ہے، برا بھلا کہہ رہا ہے۔ سمجھ رہے ہیں آپ اس لفظ کو؟ نوجوان بچوں سمجھ رہے ہیں؟ حدیث سمجھ میں آ رہی ہے؟ ایک آدمی دوسرے آدمی کو گالی دے رہے ہیں، سبحان اللہ، مغضباً، بہت غصے میں ہے، احمر وجهه، چہرہ ریڈ ہو گیا ہے، لال ہو گیا ہے، سرخ ہو گیا ہے، فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، ایسے غصے والے آدمی کو چہرہ بھی لال ہو گیا ہے اور رگیں کھڑی ہو گئی ہیں، بہت تیش میں ہے، اسے اللہ کے نبی نے فرمایا، فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، عمل کریں گے بھائی؟ جی حضرت، غصے میں نکال ڈالنا میں تو ہارٹ اٹیک ہو جاتا آدمی، جی ہاں، غصے میں، یہ حدیث نبی کی ہے، عمل کریں گے انشاءاللہ، اللہ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق دے۔ فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی نے فرمایا، انی لاعلم کلمہ، دونوں سے کہہ رہے ہیں جو آپس میں جھگڑا کر رہے ہیں، انی لاعلم کلمہ، مجھے ایک کلمہ معلوم ہے، لو قالها، اگر آپ یہ کلمہ بولیں گے، لذهب عنه ما یجد، تو غصہ چلا جائے گا، جو غصے میں آپ ہیں یہ غصہ چلا جائے گا، لو قال، اور وہ کلمہ یہ ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، یہ کلمہ غصے کی دعا ہے، غصے کے وقت کی دعا ہے۔ مجھے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، اگر ہم کبھی کسی کو غصے والے کو کہتے ہیں، بھائی اعوذ باللہ، ہٹو جی حضرت، تمہیں صاحب کیا بولتا ہے، ہٹو جی، بازو ہٹو جی، اللہ کے نبی کا فرمان ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ میں اس لیے کہہ رہا ہوں، بڑے بڑے خلا، بڑے بڑے طلاق، بڑے بڑے مرڈر، بڑی بڑی چیزیں رک جائیں گی اگر اللہ کے نبی کی اس حدیث پر عمل کر لیا جائے، اعوذ باللہ پڑھا جائے، وہ جگہ چھوڑ دیا جائے، کھڑے ہیں تو بیٹھ جائیں، بیٹھے ہیں تو لیٹ جائیں، اور وضو بنا لیں، پانی پی لیں۔ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے، اسی چیز کو بتانے کے لیے میں نے اعوذ باللہ کا ذکر تمہارے سامنے کیا ہے، اعوذ باللہ کا ذکر میں نے تمہارے سامنے۔ عمل کریں گے میرے بھائیوں؟ عمل کریں گے میرے بھائیوں؟ پہلی چیز ہے بسم اللہ، اس کی کیا فضیلت ہے؟ زیادہ کچھ نہیں ہے، بس اللہ کے نبی نے جو لفظ کہا وہ لفظ تمہارے سامنے بول کر، باقی بہت ساری بڑی بڑی چیزیں ہیں وہ کہوں گا انشاءاللہ تعالی۔ جب بھی ہم بسم اللہ بولتے ہیں، کسی بھی کام کے شروع میں جب ہم بسم اللہ بولتے ہیں، تو شیطان کی کیا حالت ہوتی ہے؟ شیطان کتنا ذلیل ہوتا ہے، شیطان کتنا چھوٹا ہو جاتا ہے۔ اللہ کے نبی کا لفظ سن لیجئے، سنن ابی داؤد، ابو داؤد کی حدیث ہے، صحیح حدیث ہے، نبی فرماتے ہیں، تصاغر حتى يصير مثل الذباب، تصاغر، شیطان ذلیل ہوتا ہے، شیطان ذلیل ہوتا ہے، چھوٹا ہو جاتا ہے، اتنا ذلیل ہوتا ہے گویا کہ وہ مکھی ہے۔ کتنا؟ آپ کوئی بھی کام کرنے سے پہلے اللہ کے لیے بسم اللہ بول کر کیجیے، بسم اللہ بول کر کیجیے۔ یہ حدیث اللہ کے نبی نے کب کہی جانتے ہیں؟ ایک صحابی اونٹنی سے پھسل گئے، پیر پھسل گیا، تو صحابی نے شیطان کے بارے میں کہا یہ شیطان نے کروایا ہے، تو اللہ کے نبی نے کہا ایسا مت کہو،
اگر آپ ایسا کہو گے تو شیطان بڑا ہو جائے گا، اپنے آپ کو بڑا سمجھے گا۔ اس کی جگہ پر نبی نے یہ سکھایا، بسم اللہ پڑھو، بسم اللہ پڑھنے سے شیطان ذلیل ہوگا۔ اعوذ باللہ اور بسم اللہ کے بارے میں یہ دو باتیں جو ہماری زندگیوں کو انشاءاللہ تعالی نکھار سکتی ہیں، سوار سکتی ہیں۔ سورۃ الفاتحہ مجھے بتانے کی ضرورت نہیں، سارے قرآن مجید میں سب سے بڑی سورت ہے، سب سے بڑی سورت ہے۔ اس پوری سورت کے کئی نام ہیں، اللہ کے نبی نے بتائے ہیں۔ میں نے اس سے پہلے دروس میں آپ کے سامنے کہے، اسے سورۃ الشفا بھی کہتے ہیں، سورۃ الرقیہ بھی کہتے ہیں، سورۃ الحمد بھی کہتے ہیں، سورۃ الدعا بھی کہتے ہیں، اور بہت سارے نام ہیں اس سورت کے۔ پوری سورت میں ایک لفظ مجھے آپ کے سامنے کہنا ہے، سنیں گے انشاءاللہ۔ ہم سبھی بھیک مانگتے ہیں ہر نماز میں وہ لفظ کے لیے، اہدنا الصراط، ذرا زور سے، گرمی ہے میں جانتا ہوں، تراویح کی نماز آپ نے پڑھی ہے اور آنکھوں میں ذرا سرخی مائل آنکھیں بھی ہیں، یہ بھی میں جانتا ہوں۔ آپ اگر بولیں گے تازگی آئے گی مجلس کے اندر، تازگی آئے گی۔ اہدنا الصراط المستقیم، میرا ایک سوال ہے، صراط مستقیم کیا ہے؟ اے اللہ مجھے سیدھا راستہ دکھا، اللہ مجھے صراط مستقیم دکھا۔ سارے مسلک والے کہتے ہیں ہمارا مسلک ہی صراط مستقیم ہے، ہم جو چل رہے ہیں وہی صراط مستقیم ہے۔ صراط مستقیم کس کو بولتے ہیں؟ جس کی دعا ہم ہر نماز میں مانگتے ہیں۔ سبحان اللہ، پوچھوں یا بول کے نکل جاؤں؟ صراط مستقیم کیا، چلیں سنیں، صراط مستقیم کسے کہتے ہیں؟ الشریعہ التي جاء بها رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، الشریعہ التي جاء بها رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو شریعت لے کر آئے ہیں، جو شریعت لے کر آئے ہیں، اسی شریعت کا نام صراط مستقیم ہے۔ نہیں سمجھ میں آیا؟ نہیں آیا سمجھ میں بھائی؟ سچ بولنا، جھوٹ نہیں بولنا، سمجھ میں آیا؟ ایک بھی آیا بھی نہیں بول رہے، نہیں آیا بھی نہیں بول رہے، سمجھ میں آیا؟ اچھا یہ جمعہ کا خطبہ ہے، کیا ہے یہ؟ درس ہے، درس ہے، سمجھ میں آیا بھائی؟ صراط مستقیم کسے ہے جس کی ضرورت ہمیں ہے؟ اللہ کے نبی جو شریعت لے کر آئے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو طریقہ لے کر آئے ہیں، قرآن اور حدیث اور صحابہ، منہج صحابہ، یہی صراط مستقیم ہے۔ قرآن اور حدیث اور منہج صحابہ، یہی صراط مستقیم ہے۔ ایک بڑی لمبی سی حدیث ہے، وقت اجازت نہیں دے رہا ہے وہ حدیث پڑھنے کے لیے، مگر چونکہ اللہ کے نبی نے بیان فرمائی ہے، مختصر میں صراط مستقیم کو نبی نے کیسے سمجھایا ہے آپ کے سامنے میں یہ حدیث پڑھوں گا، بات آگے لے کر جاؤں گا۔ پڑھوں حدیث یا آگے جاؤں؟ ذرا زور سے، نہیں آدھے صفحے پر ہے، پورے آدھے صفحے پر حدیث ہے، میں اس شرط پر پڑھتا ہوں آپ حدیث ذہن میں بٹھائیں گے۔ صراط مستقیم دنیا میں کبھی بھی کوئی سوال کرے، آپ یہ حدیث کا حوالہ دے کر اسے جواب دیں گے انشاءاللہ تعالی، انشاءاللہ ذہن میں بٹھائیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مثال بیان کر رہے ہیں، ضرب اللہ مثلا مستقیما، اللہ کے نبی کہتے ہیں ایک سیدھا راستہ ہے، سیدھا راستہ، کاش ایک بورڈ ہوتا تمہارے سامنے لکھتا میں، ایک سیدھا راستہ ہے۔ وعلی جنبتی الصراط سوران، سبحان اللہ، راستے کے دونوں سائڈ میں، دونوں سائڈ میں سبحان اللہ دیوار ہے، ادھر بھی دیوار ہے اور ادھر بھی دیوار ہے۔ مثال کس کی ہے یہ؟ کون بیان کر رہے ہیں؟ اللہ کے رسول، اللہ کے رسول۔ ایک راستہ ہے، رائٹ میں بھی دیوار اور لیفٹ میں بھی دیوار ہے، سبحان اللہ۔ وہ فیہا ابواب المفتحہ، اور وہ دیواروں میں دروازے ہیں، دیواروں میں ادھر بھی دروازے ہیں اور ادھر بھی دروازے ہیں، اور دروازے کھلے ہوئے ہیں۔ وعلی الابواب سطور مرخات، اور دروازوں جو کھلے ہوئے دروازے ہیں اس پر پردے لٹکے ہوئے ہیں۔ یہاں تک حدیث سمجھ میں آئی؟ ایک راستہ ہے، ادھر بھی دیوار، ادھر بھی دیوار، اور دیوار میں دروازے ہیں، دروازے کھلے ہوئے ہیں اور اس پر پردے لٹکے ہوئے ہیں۔ وعلی باب الصراط، اور جو سیدھا راستہ ہے اس کے شروع میں ایک داعی ہے، بلانے والا کھڑا ہوا ہے، یقول، وہ بلا رہا ہے، ایوہ الناس، اے لوگوں، ادخلوا الصراط، آ جاؤ اس راستے پہ چلو، جمیان ایک ہو کر چلو، ولا تتفرقوا، الگ الگ مت ہو جاؤ۔ سبحان اللہ، یہ پہلا راستے میں ایک دائی ہے، یہ کہہ رہا ہے، کیا کہہ رہا ہے وہ، کیا کہہ رہا ہے؟ الگ الگ مت ہو جاؤ، ملو مسلمانوں، مل کے چلو، اس ایک راستے پہ چلو۔ سبحان اللہ، پہلا دائی۔ دوسرا دائی، وہ دائن یدعو مل اجوف الصراط، اور دوسرا دائی ہے بیچ راستے میں، سنٹر میں، ایک پہلے میں کھڑا ہے، ایک سنٹر میں۔
وَدَعِنْ يَدُو فَوْقَ جَوْفَ السِّرَ فَإِذَا أَرَادَ ایک آدمی چلنے والا چلتے چلتے جب دماغ میں خیال آتا ہے ذرا پردہ اٹھا کر دیکھیں گے اندر کیا ہے دیواریں بھی ہیں دروازے بھی ہیں پردے لگے ہوئے ہیں جب وہ پردہ اٹھانے کی کوشش کرتا ہے تِلْكَ الْأَبْوَابُ قَالَ وَيْحَكَ لَا تَفْتَحْ وَيْحَكَ لَا تَفْتَحْ جو بیچ میں دائی کھڑا ہوا ہے وہ کہتے ہیں نہیں پردہ نہیں اٹھانا پردہ نہیں اٹھانا سیدھے چلتے رہنا پردے نہیں اٹھانا لا تفتح فَإِنَّكَ إِن تَفْتَحْ تَلِجْ فَإِنَّكَ إِن تَفْتَحْ تَلِجْ اگر پردہ اٹھائے گا تو اندر چلا جائے گا اگر پردہ اٹھائے گا تو اندر چلا جائے گا پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اب اس کی تفسیر بیان کر رہے ہیں سبحان اللہ اللہ آپ کی دلچسپی کو قبول کرے اللہ آپ کے غور سے سننے کو قبول کرے ماشاء اللہ آپ سمجھ گئے مثال ایک راستہ ہے دونوں سائڈ دیوار ہے کھلے ہوئے دروازے ہیں پردے لٹک رہے ہیں دو لوگ بلانے والے ہیں پہلے نمبر پر ایک مل کر چلنے کی بات کر رہے ہیں اور بیچ میں جو کھڑے ہیں پردہ نہیں اٹھانے کی بات کر رہے ہیں اب آگے آ جائیے الصراط الاسلام نبی کا لفظ ہے راستہ اسلام ہے راستہ کیا ہے اسلام ہے سبحان اللہ والسوران حدود اللہ والسوران حدود اللہ دونوں جو دیواریں ہیں اللہ نے جن چیزوں کو حرام کیا ہے اللہ کے حدود ہیں اللہ کے حدود حد سمجھتے ہیں بھائی اس کے آگے نہیں جانا یہ تمہاری باؤنڈری ہے تمہاری حد ہے اس کے آگے جاؤ گے تو پھر پچھتاؤ گے یہ اللہ کے حدود ہیں دونوں دیوار سبحان اللہ سمجھ میں آ رہے میرے بھائی اللہ کے حدود ہیں والسوران حدود اللہ والابواب المفتحہ محارم اللہ جو دروازے کھلے ہوئے ہیں اللہ نے جن چیزوں کو حرام کیا ہے وہ دروازے کھلے ہوئے ہیں حرام چیزیں ہیں والابواب المفتحہ محارم اللہ وذلک الداعی علی رأس الصراط اللہ اکبر وذلک الداعی علی رأس الصراط پہلا دائی راستے کے شروع میں جو کھڑا ہے کون ہے جانتے ہیں وہ جانتے ہیں کتاب اللہ اللہ کی کتاب ہے اللہ کی کتاب قرآن مجید ہے پہلا دائی سبحان اللہ وہ کتاب اللہ قرآن ہم سے چیخ چیخ کے کہہ رہی ہے مسلمانوں سے الگ الگ مت ہو جاؤ اس راستے پہ چلو اسلام پہ چلو مل کر چلو اتحاد کے ساتھ چلو دوسرا دائی میں پوچھنا چاہتا ہوں انشاءاللہ کوئی اگر جواب دے دے تو میں انشاءاللہ انعام دوں گا اس بیچ راستے میں جو دائی کھڑا ہے اس سے مراد نبی نے کیا کہا ہے حدیث ماشاءاللہ جزاک اللہ خیر بارک اللہ فیکم حدیث کوئی ایک میرے دوست ختم ہو گیا وہ ختم کریں گے انشاءاللہ تعالی جی نبی نے جو کہا عربی میں پڑھتا ہوں ترجمہ اردو میں کرتا ہوں ذرا غور سے سنو سبحان اللہ والداعی فوق الصراط جوف الصراط وہ داعی جو بیچ راستے میں ہے اللہ کے نبی نے فرمایا واعظ اللہ فی قلب کل مسلم واعظ اللہ فی قلب کل مسلم ہر مسلمان کے دل میں اللہ نے ایک انسان ایک ایسے نصیحت کرنے والے کو رکھا ہے ہر انسان میں ہے وہ غلطی کرنے پر ڈانٹتا ہے اندر سے ڈانٹ آتی ہے ضمیر جسے ہم کہتے ہیں نفس لوامہ جسے ہم کہتے ہیں اندر سے ڈانٹ آتی ہے نبی نے فرمایا وہ بیچ کا جو ہے ہمیں اندر سے ڈانٹنے والا وہ اندر کا نفس ہے جسے نفس لوامہ کہتے ہیں نبی نے یہ سیدھے راستے کی مثال دی اور حرام سے بچنے کی مثال دی میں سمجھتا ہوں اکثر لوگوں کے ذہنوں میں یہ مثال بیٹھ گئی ہوگی مسند احمد جامع الترمذی باب ما جاء فی مطر اللہ عز و جل لعبادہ اس باب کے اندر یہ حدیث موجود ہے اللہ مجھے اور آپ کو امت کے ہر آدمی کو اللہ سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اس کے بعد بہت ساری آیتیں ہیں ایک بات صرف ایک بات آپ کے حوالے کر میں یہ مختصر سا درس انشاءاللہ ختم کروں گا بات یہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم کی تخلیق کو ذکر کیا ہے تعلیم کو ذکر کیا ہے ایک ہی صفحے میں تخلیق ہے تعلیم ہے تعظیم ہے تربیت ہے کتنی باتیں ہیں کتنی باتیں پہلی چیز تخلیق ہے اللہ نے آدم کو پیدا کیا آج کی نماز تراویح میں وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً دوسرا ہے وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ اللہ نے تعلیم دی تخلیق کے بعد اللہ نے تعلیم دی غور سے سنیے گا اللہ نے تعلیم دی دوسری چیز ہے تیسری چیز اللہ نے تعظیم دی عزت دی حضرت آدم کو کہ فرشتوں کو سجدہ کرنے کے لیے کہا اور عزت کی وجہ اللہ نے بتایا وہ تعلیم تھی جو اللہ نے آدم کو دی علم کی وجہ سے اللہ نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو فرشتوں پر فضیلت عطا فرمائی یہ چوتھی بات ہے اللہ نے تربیت کی کیسی تربیت کیسے کی اتنی بڑی جنت ہے جو چاہے کھاؤ
ولا تقربا هذه الشجره، یہ درخت کے قریب نہیں جانا، یہ درخت کے قریب تربیت بھی کی. ہمیں صرف تعلیم نہیں چاہیے، ہمیں تعلیم کے ساتھ ساتھ آج کی نماز تراویح کے مطابق ہمیں تربیت بھی چاہیے، ہمیں اصلاح بھی چاہیے. صرف ہمارے بچے پڑھ کے آگے بڑھ جائیں، اگر آپ کے اندر تعلیم آ جائے، یاد رکھو اللہ کے نبی نے اللہ کی پناہ چاہی ہے، اے اللہ مجھے وہ تعلیم نہیں چاہیے جس سے مجھے نفع نہیں پہنچتا ہے. سبحان اللہ. اللہم انی اعوذ بک من علم لا ينفع لا ينفع، اللہ مجھے وہ علم چاہیے جس سے مجھے نفع پہنچتا ہے. آج ہمارے نوجوانوں کے لیے میں یہی دعا کرتا ہوں، بہت پڑھے لکھے ہیں مگر تربیت کی کمی ہے، تزکیہ نفس کی کمی ہے، اخلاق کی کمی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ یہ تعلیم کے ساتھ ساتھ، کہنے کو بہت باتیں میں نے نوٹ کی ہیں، یہ حضرت آدم کے قصے کے اندر وقت مجھے اجازت نہیں دے رہا ہے، بات میں یہاں دعا کر کر اللہ سے ختم کرتا ہوں. اللہ تبارک و تعالیٰ، جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے بچوں کو علم کی دولت سے نوازا ہے، اللہ تربیت کی دولت سے نوازے. اللہ ان کو بڑوں کا احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. کچھ نوجوانوں کی غلطی کی وجہ سے ساری قوم پریشان ہوتی ہے، اللہ ایسے نوجوانوں کی اصلاح پیدا فرمائے. اللہ ان کو علماء کی بات ماننے کی توفیق عطا فرمائے. منمانی کر کر اسلام کو بدنام کرنے سے اللہ یہ نوجوانوں کو بچائے. اللہ تبارک و تعالی نوجوانوں کو اللہ کا فرما بردار، رسول کا فرما بردار، بڑوں کا فرما بردار، والدین کا فرما بردار، بڑوں کی عزت کرنے والا، چھوٹوں پہ رحم کرنے والا بنائے. اللہ ہمیں ایسا عمل کرنے کی توفیق دے جس سے اللہ راضی ہو، وہ نبی کے طریقے پر ہو، اس میں اخلاص بھی شامل ہو. آمین. وصلی اللہ علی النبی الکریم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.